अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज पाकिस्तान के लिए इंतहाई ज़िल्लत आमेज़ दिन है, क्योंकि चंद मनसूबा साज़ों के मंसूबे पूरे करने के लिए पूरे पाकिस्तान की ख़वातीन को आज गाली दी गई है, उनकी ज़िंदगियों को अज़ाब में मुब्तला किया गया है। आज ख़वातीन को अपने उन खामदों के रहम करम पर छोड़ा गया है जो अपनी ख़वातीन को मारते हैं, जलाते हैं, तशद्दुद करते हैं, ज़लील करते हैं, और जब वो उनसे जान छुड़ा लेती हैं या वो खुला लेने में कामयाब होती हैं तो उसके बाद खामद को वेपनाइज़ कर दिया गया है। आज इद्दत में निकाह के केस में जिस तरह से एजेंसियों ने जज को फ़ैसला करने से रोका, जिस तरह से जज ने यह मामला वापस भेजा, वो आपके सामने है। इन्होंने इमरान खान इनकी अहलिया को भी लीडर बना दिया है। इनको ये डर पड़ गया है कि खातून जिसने पाकिस्तान की तारीख़ में सबसे लंबी जेल काट ली है, मरियम नवाज़, जो बड़े दावे करती है कि मैं जेल में रही लगातार, इतनी देर वो कभी भी जेल में नहीं रही। आज अगर केस का फ़ैसला आ जाता और इमरान खान और बुशरा बीबी के हक़ में आता तो इमरान खान ने तो रिहा नहीं होना था फौरी तौर पर, उनका साइफ़र केस भी है, दीगर केसेस हैं, लेकिन बुशरा बीबी ने रिहा हो जाना था। तो ये बुशरा बीबी की रिहाई भी बर्दाश्त नहीं कर सकते, ये डरते हैं, ये घबराते हैं, इनकी टांगें कांपती हैं। दूसरी जानिब सहाफ़ी और शायर अहमद फरहाद को जो ISI ने अगवा किया हुआ था, अचानक आज उनकी गिरफ्तारी डाल दी गई 29 मई को, कि वो जा रहे हैं और कोहाला में उनकी गिरफ्तारी डाली गई और उनको अब दीर के किसी थाने में रखा गया। एक मुज़ायका खेज़ FIR भी आई कि पुलिस से उन्होंने कोई लड़ाई की और ये हुआ। जब उनकी वकील ईमान मज़ारी ने ट्वीट किया कि अहमद फरहाद की अहलिया और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्त गुजार ने हमें बताया है कि वो आधे घंटे से दीर कोट थाने में हैं, जहां SHO मौजूद नहीं है। अहमद फरहाद लॉकअप या थाने में कहीं नहीं है, उन्हें कोई भी मालूमात नहीं दे रहा। अहमद फरहाद को एक बार फिर अगवा कर लिया गया। अब ये अदालत के साथ मजाक है। फिर हाथ से लिखा हुआ एक नोट आया कि अहमद फरहाद को दीर कोट थाने से मुजफ्फराबाद मुंतकिल कर दिया गया है। अब केस जो उन पर डाला गया है वो इतना बड़ा है नहीं, पहले तो रियासत और इदारों के ख़िलाफ़ बात करने का था। बहरहाल सवाल ये है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट क्या आगे कार्रवाई बढ़ा सकेगी? क्या मोहसिन अख्तर कियानी, जिन्होंने बड़ी बड़ी बातें की हैं, क्या इस पर वो कुछ अमली इक़दामात कर सकेंगे? क्या वो इदारे को नथ डाल सकेंगे कि वो इस तरह लोगों को अगवा न कर सकें, या बस मिट्टी डाल दी जाएगी? आज वैसे उन्होंने ये रिमार्क्स दिए हैं कि जवाब लिया जाएगा, लेकिन क्या ये मामला आगे बढ़ेगा? जिस तरह के उन्होंने रिमार्क्स दिए हैं कि इदारे के कोई भी ख़िलाफ़ नहीं है, लेकिन चंद अफराद की हरकतों की वजह से ये सब कुछ होता है, तो क्या उन चंद अफराद को भी अकाउंटेबल करेंगे? ये अब देखना होगा। हो सकता है वो अपने फ़ैसले में लिख दें कि आइंदा लापता अफराद के मामलात डिवीज़नल बेंच को देखने चाहिए या लार्जर बेंच को देखने चाहिए, क्योंकि सिंगल बेंच अक्सर फ़ैसला देता है, इंट्रा कोर्ट अपील होती है, डिवीज़न बेंच उसको ओवरटर्न करता है। लेकिन अगर लार्जर बेंच बैठेगा हाई कोर्ट का, तो हाई कोर्ट से फिर रिलीफ मिलना नामुमकिन हो जाता है, फिर मामला सुप्रीम कोर्ट जाता है, तो मामलात इस तरफ भी जा सकते हैं। तो इनको लगता है कि पूरी कौम जो है वो जाहिल है। अब एक बंदे ने अपना अकाउंट डाला सोशल मीडिया पे, कहा जाता है कि वो शेर अफजल मरवत की सोशल टीम का शायद हिस्सा थे। उन्होंने आज ट्वीट किया, वो कहते हैं कि मखसूस एजेंसी ने मुझे अगवा किया, मुझे लेकर गया एक जगह पे, पहले आराम से बात की कि आप हमारे साथ ताउन करें, हम आपसे ताउन करेंगे। फिर कहा कि आप इल्ज़ाम लगा दें कि इमरान खान और लीडरशिप के कहने पे ट्वीट्स और बयानात देते हैं। उसने कहा कि मैंने इनकार किया तो मुझ पर तशद्दुद करना शुरू कर दिया। एंड पे मैं बताऊँगा कि मैं असल क्या बात बताना चाह रहा हूँ। तो उन्होंने मुझ पर तशद्दुद कर दिया, उन्होंने मारा मुझे बहुत ज़्यादा। फिर उसके बाद मुझे उन्होंने कहा कि ठीक है, हम आपको छोड़ने लगे हैं, आपने बस जाके ये नहीं बताना किसी को कि हमने आपको उठाया था। मैं फिर सोच में पड़ जाता हूँ कि क्या ये कोई बच्चे हैं, ये टीनेजर्स हैं, बेवकूफ़ हैं, जो कहते हैं कि आपने बस जाके कहना है कि हमने नहीं उठाया था। देखें, ज़ोर ज़बरदस्ती करवाने से ज़्यादा नफ़रत फैल रही है। आप ऑन करें, मैं आपको मशवरा दे रहा हूँ, और इसको खुदारा समझें। आप जो काम कर रहे हैं, अगर आपको लगता है कि ये मुल्क के वसीतर मफाद में है, तो इसको ऑन करें। कहें कि इस मुल्क के मफाद को नुकसान पहुंच रहा है, इसलिए हमने उठाया, इसलिए गैब किया, इसलिए मारा। हम फिर भी करेंगे, हम मुल्की मफाद का दिफा कर रहे हैं, लेकिन कोई एक्सक्यूज़ तो बनाएं। खुदारा ये ना करें कि बंदे को उठा के मार के कहें कि बस जाके बाहर बता दो कि हमने नहीं उठाया।
اب صحافی احمد فرحات کے حوالے سے بھی یہی کہا جا رہا ہے، ان کے پر کترے جائیں گے کہ ٹھیک ہے آپ باہر جا کے بولیں لیکن آپ نے ہمارے بارے میں بات نہیں کرنی۔ دیکھیں عمران ریاض خان پر کتنا ظلم کیا گیا، کتنا جبر کیا گیا۔ اب وہ اگر کوئی بات ہوتی ہے اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے تو وہ کوئی اخباری ٹکڑا لگاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ مجھے دوبارہ گرفتار نہ کر لینا، میں صرف خبر پڑھ رہا ہوں۔ تو کتنا ظلم ہے یہ کہ پاکستان میں رہتے ہوئے لوگ کھل کے بات نہیں کر سکتے۔ اس لیے میں ایک بار یہ پھر دہراتا ہوں کہ آرٹیکل 19 کی جو شک ہے، جو آزادی اظہار پر قدغن لگانے کے لیے، وہاں صرف 2 لائنیں لکھنی ہیں۔ ہر پاکستانی کو آزادی اظہار، پریس کی مکمل آزادی، بولنے کی مکمل آزادی ہے، یہ ایک لائن لکھی جائے۔ صرف جو آئین میں شکیں ہیں کہ مذہبی شخصیات اور مذہب کی توہین نہیں ہو سکتی، اس کے علاوہ سب کچھ بولنے کی آزادی ہو۔ پھر اس کے علاوہ ڈیفیمیشن لا کی کلاز ایڈ کر دیں کہ اگر کسی پہ ذاتی حملہ کیا جائے جس سے کسی کی کریڈیبلٹی کو نقصان پہنچے گا، تو پھر جو انٹرنیشنل پریکٹس ہے، فار ایگزامپل امریکہ، یو کے میں 100% ان کا جو ڈیفیمیشن قانون کا لا ہے اسے کاپی کریں۔ تو اس طرح لوگوں کی ذاتی پگڑیاں نہیں اچھلیں گی لیکن جرائم لوگوں کے سامنے آ جائیں گے۔ سو یہ نہ کریں کہ اداروں پر بات کرنا منع ہے، بات کرنا ضروری ہے، تبھی تو اکاؤنٹیبلٹی ہوگی۔ جو ادارہ احتساب سے ماورا ہے، عدالت احتساب سے ماورا ہے، آج مجھے قاضی صاحب کا بتائیں کہ وہ بندہ جو حرکتیں کر رہا ہے اس کا احتساب ہو سکتا ہے؟ کون سا ادارہ اس کا احتساب کرے گا؟ سپریم جوڈیشل کونسل کا سربراہ وہ خود ہے، سارے سپریم جوڈیشل کمیشن وہ لگائے گا، جو حرکتیں اس کی ہیں آپ دیکھ سکتے ہیں۔ پھر عامر فاروق کو دیکھ لیں، سارے ججز نے خط لکھا، عامر فاروق کو تو اٹھا کے باہر پھینکنا چاہیے تھا سپریم جوڈیشل کونسل کو، لیکن وہ وہاں بیٹھا ابھی بھی فیصلے دے رہا ہے۔ تو ان کا احتساب عوام ہی کر سکتی ہے، بول کے کر سکتی ہے، تنقید کر کے کر سکتی ہے۔ یہ نہ کیا گیا تو پاکستان نہیں چل سکتا، میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ یہی ہوتا رہے گا، لوگ غائب ہوتے رہیں گے۔ آزادی ہوگی تو ایجنسیوں کو بھی ہوگا کہ ہم اٹھائیں گے تو کیا عدالت میں ایکسکیوز دیں گے کہ کس نے اٹھایا تھا، تو یہ کرنا پڑے گا۔ یہ جو ہے کہ اسمبلی میں عدالت کے بارے میں بات نہیں ہو سکتی، ہاں ذاتی حیثیت میں جج کو ٹارگٹ کرنے پر پابندی لگائیں لیکن فیصلوں پر بات کرنے کی آزادی ہونی چاہیے۔ اب جو آج عدت میں نکاح کا کیس پر فیصلہ ہونا تھا، پہلے جج نے اس کو محفوظ کیا، اب اگر اپنی مرضی کا فیصلہ لے لیتے اور یہ آ جاتا کہ عمران خان اور بشرا بی بی کی سزا برقرار رکھی جاتی ہے تو معاملہ ہائی کورٹ چلا جانا تھا۔ اب ہائی کورٹ میں عامر فاروق اکیلا رہ گیا ہے، باقی سارے ججز انصاف پر مبنی فیصلہ دینے پر تل گئے ہیں۔ عامر فاروق کے لیے سب کچھ مینیج کرنا اتنا آسان نہیں ہے، گو کہ سائفر کیس میں عامر فاروق اور میاں گل حسن اورنگزیب نے بہت غلط کردار ابھی تک ادا کیا ہے کہ لٹکایا ہے کیس کو بہت زیادہ، لیکن پھر بھی عامر فاروق کے لیے فیصلہ نہ دینا یا غلط فیصلہ دینا اتنا آسان اب نہیں رہ گیا۔ تو اس کو روکنے کے لیے پھر ایک پلان ترتیب دیا گیا ہے۔ اب 2 اس میں صورتیں ہیں، جب اس جج پر دباؤ ڈالا گیا تو کیا اس کے گھر والوں کو اٹھایا گیا، اس کی بہن کی کوئی ویڈیو بنائی گئی، بیوی کی بنائی گئی، یا والدین کو تنگ کیا گیا؟ ظاہر ہے یہ تفصیلات کبھی یہ خود بولے گا، وہ وقت دور نہیں ہے، سارے ججز سامنے آ کے بولیں گے۔ لیکن اس جج کے حوالے سے 2 چیزیں کہی جا سکتی ہیں، کیونکہ چھٹیاں آنے والی ہیں، پھر عدالتیں بند ہوں گی تو کہیں جا کے جولائی اگست میں کھلیں گی، تو ٹائم گین کرنے کے لیے اس کو کہا گیا کہ فیصلہ تم خلاف بھی دو گے تو ہائی کورٹ میں جائے گی اپیل، پھر ہائی کورٹ کو فیصلہ کرنا پڑے گا، تو ہم لٹکاتے ہیں اس معاملے کو، تم اس کو واپس بھیج دو۔ اب اس نے عامر فاروق کی کورٹ میں گیند پھینک دی ہے، اور عامر فاروق تو پہلے ہی پتہ ہے کہ کس کا چیلا ہے۔ عامر فاروق اگر کسی اور جج کو یہ کیس دیتا ہے تو عامر فاروق کو ٹائم فریم دینا چاہیے، یہ جج نے لکھا ہے، یہ نہ ہو کہ یہ مہینوں کیس چلتا رہے، جیسے سائفر کیس میں عامر فاروق نے 1 مہینے کا ٹائم دے دیا تھا کہ 4 ہفتوں میں یہ فیصلہ ڈیسائیڈ کرو۔ ایسے 3-4 ہفتوں میں اس کا بھی عامر فاروق کہہ سکتے ہیں کہ آپ اپیل ڈیسائیڈ کریں، اور جج نے جو ہے وہ یہ بھی بتایا ہے کہ کمپلیننٹ جو ہے وہ ڈیلیئنگ ٹیکٹکس کا استعمال کر رہا ہے، کبھی کسی بہانے سے کبھی کسی بہانے سے پروسیڈنگز کو ڈیلے کر رہے تھے، تو اس کا ایک لحاظ سے یہ فیصلہ ہے۔ اب ظاہر ہے یہ دباؤ کی وجہ سے ہے، ورنہ کہاں ایسا ہوتا ہے دنیا میں کہ ایک کیس کا فیصلہ محفوظ ہو اور 6 دن کے بعد فیصلہ آنا اور جج کہے کہ اب میں یہ کیس واپس بھیج رہا ہوں۔ ایک بار ٹیریان وائٹ کیس میں یہ ہوا تھا اور اب عدت کیس میں یہ ہو رہا ہے۔ ظاہر ہے کہ دباؤ سائفر کیس پر بھی ہے، اسی لیے ابھی تک عامر فاروق اور میاں گل حسن اورنگزیب وہ بھی نہیں سنا پا رہے فیصلہ، اس لیے ابھی تک لٹکایا جا رہا ہے۔ تو صاف نظر آتا ہے کہ ISI پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہے، کیونکہ اس ملک کو آرمی چیف ISI کے ذریعے گورن
کر رہا ہے، اور یہی سب ہمیں ہوتا دکھائی دے رہا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔